मक्का का सबसे जरी नौजवान, जब रसूलुल्लाह ने कह दिया मैंने हिजरत गाह देख ली है, अब यहां पे इस्लामी लॉज नहीं लागू हो रहे, 13 साल की जिद्दोजहद कर ली है, अब मक्का को छोड़ देना है, अब छोड़ देना है। हजरत उमर अय्याश बिन अबी रबिया के साथ और एक अपने साथी हिशाम बिन आस को कहते हैं हम फलां जगह पे इकट्ठे होंगे। जो वहां पे इकट्ठा ना हो सका, यानी हम 3 जितने एक जगह पे जाते हैं मुकर्रर करते हैं, वहां से इकट्ठे हिजरत करेंगे, जो उस जगह पे ना पहुंच सका हम समझेंगे उसको काफिरों ने पकड़ लिया। हजरत उमर और अय्याश बिन अबी रबिया वहां पे पहुंच गए, पता लग गया शाम बिन आस नहीं आया, वो रह गया, उसको पकड़ लिया काफिरों, निकल गए, हिजरत शुरू कर दी। अब अबू जहल और हारिस बिन शाम ये दोनों अय्याश बिन अबी रबिया के भाई भी लगते थे। इन्होंने कहा यार उमर तो चला गया है, लेकिन अय्याश बिन अबी रबिया को किसी ना किसी तरह पकड़ के वापस लाना है। ये ताकुब में निकल पड़े और अय्याश बिन अबी रबिया जो नामवर इतने साहबी नहीं है लेकिन इतने अजीम साहबी है कि इनके लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाम लेके दुआ भी की है और इनके लिए कुरान पाक में 2 आयतें नाज़िल हुई हैं। बाद साहबा के लिए 1 नाज़िल हुई है, इनके लिए कुरान पाक में 2 अहकामात नाज़िल हुए हैं। आगे चल के ये बात भी बयान करेंगे। अय्याश बिन अबी रबिया को अबू जहल ने और उनके भाई ने आके पकड़ लिया और आके कहा अय्याश कहाँ जाता है, अपना वतन छोड़ रहा है, अपनी माँ को छोड़ रहा है, तेरी माँ ने कसम खा ली है कि अब वो साए में नहीं बैठेगी, सूरज के नीचे बैठ गई है तेरी माँ और उसने कहा मैं इसी जगह सुबह हुआ करेगी धूप में बैठा करूंगी, रात हुआ करेगी यहाँ पे सोया करूंगी, फिर सुबह होगी यहाँ से उस वक्त तक उठ के साए में नहीं जाऊंगी जब तक अय्याश बिन अबी रबिया आके मुझे कंघी नहीं कर देता। और बाद रवायात में ये भी आता है कि मैं कंघी नहीं करूंगी, मैं तेल नहीं लगाऊंगी, यानी अय्याश बिन अबी रबिया को आके उनकी माँ की मोहब्बत में वरगलाया जा रहा है। वतन की मोहब्बत काम ना आई तो माँ की मोहब्बत तो बड़े बड़े इंसानों को, आपको पता है माँ जैसी अजीम हस्ती कौन हो सकती है। माँ की मोहब्बत ऐसी होती है कि बुजुर्ग आदमी भी हो उसके सामने भी उसकी माँ का जिक्र करो तो आंखों से आंसू आ जाते हैं। वो बुजुर्ग भी माँ का लफ्ज सुनते ही अपने आप को बचपन में ले जाता है। ये इतना अजीम ताल्लुक है। अय्याश बिन नबी रबिया की आंखों से आंसू आना शुरू हो गए। मेरी माँ ने ये कसम खा ली है साए में नहीं बैठेगी। उमर मैं अपनी माँ को साए में करके आ जाता हूँ, मैं अपनी माँ की ये मन्नत तोड़ के आ जाता हूँ। हज़रत उमर जोश में आ गए, अय्याश तू मुगालते में आ गया, शैतान तेरा शिकार करने लगा है, तुझे किसने कह दिया तेरी माँ हमेशा धूप में बैठेगी। अल्लाह की कसम जब धूप ज्यादा लगेगी खुद ब खुद उठ जाएगी, तुझे क्या टेंशन है, तू अल्लाह के रास्ते में हिजरत कर चुका है, अब हिजरत करने का इरादा और नीयत और सफर बांध के आधे रास्ते से वापस जाएगा। अय्याश का दिल माँ की मोहब्बत में कप कपा रहा है, धड़क रहा है। उमर माँ की बात सही नहीं जा रही, माँ को कैसे छोड़ दूं। अच्छा अय्याश, हजरत उमर की ये जहानत और फकाहत देखिए, मुझे पता है ये अबू जहल और हारिस बिन शाम तेरे से झूठ बोल रहे हैं, मैं तुझे बता रहा हूँ ये तेरे से झूठ बोल रहे हैं। हज़रत उमर ये उनका विजन था, ये तेरे से झूठ बोल रहे हैं, खुदा की कसम तेरी माँ का नाम लेके तुझे फंसाया जा रहा है। हाँ लेकिन मुझे पता है तू माँ की मोहब्बत के आगे मजबूर हो गया है, अब ये ऊंट ले ले मेरे से, मेरा ऊंट है, ये तुझे रास्ते में ना, हज़रत उमर का विजन देखें, सुभान अल्लाह, ये तुझे रास्ते में गिरफ्तार करेंगे, ये तुझे रास्ते में कैद करेंगे, जब ये मौका आए तो मेरा ऊंट इनके ऊंट से बहुत ज्यादा तेज रफ्तार है, उसके ऊपर बैठी और मेरे पीछे आ जाएं। अय्याश ने कहा ये सौदा मुझे मंजूर है। फिर ऊंट लिया, फिर रास्ते में ज़ाहिर भाई लगते थे और भाइयों की बातों में आ गए, उन्होंने प्यार मोहब्बत माँ के किस्से सुनाए, यहाँ तक कि अबू जहल ने कहा यार ये ऊंट जिस पे तू बैठा है ये मुझे दे दे। जब एक बंदे के साथ सफर शुरू हो जाए, 5-10 घंटे गुजर जाए, इंसान उनकी बातों में, अय्याश ने वो ऊंट भी दे दिया। जैसे ही ऊंट अबू जहल के काबू में आया, उन दोनों ने अपने एक और साथी के साथ मिलके इनको बांध दिया। हारिस बिन यजीद भी था यहाँ पे, हारिस बिन यजीद ने रस्सी बांधने में मदद की अय्याश बिन अबी रबिया की। तो अय्याश बिन अबी रबिया को हज़रत उमर का वो सारी बातें याद आना शुरू हुई, क्या उमर सच कहता था। हारिस बिन यजीद, जिंदगी में कभी मौका मिला तूने जिस तरह मुझे आज रस्सियों से बंद है, मैं तुझे कत्ल कर दूंगा, जब देखूंगा कत्ल कर दूंगा, ये कसम खाई वहीं पे। अब हज़रत उमर को मामला पता चल गया, खबर मिल गई,
عیاش بن ابی ربیہ نے ایک تو ہجرت کو ترک کیا ماں کی محبت میں، ہجرت شروع کی، واپس پلٹ آیا. تو حضرت عمر کہا کرتے ہیں، خود حضرت عمر کہا کرتے ہیں، میں یہ سمجھا کرتا تھا کہ جن لوگوں نے ہجرت کی اور آدھے رستے سے لوٹ گئے، یعنی عیاش بن ابی ربیہ، یا جن لوگوں نے ہجرت کی استطاعت کرتے ہوئے، میرے بھائیوں دارالکفر میں رہنے والے حضرت عمر کے اس فتوے کے اوپر غور کریں، یا میں یہ سمجھتا تھا کہ ہجرت کی سکت رکھتے ہوئے جو بندہ مکہ سے نہیں نکلا، اللہ کی آیات کے نازل ہونے کے باوجود کہ زمین تمہارے لیے کشادہ فراخ کر دی گئی ہے، یہاں سے نکل جاؤ، ہجرت کر لو. حضرت عمر کہتے ہیں میں یہ سمجھا کرتا تھا کہ اللہ تعالیٰ ان آیات کے نزول کے بعد نہ ان کی کوئی فرضی عبادت قبول کرے گا، نہ کوئی نفلی عبادت قبول کرے گا. سبحان اللہ. حضرت عمر یہ فتویٰ سمجھا کرتے تھے، اور عیاش بن ربیہ کا نام لے کے کہ اس نے تو خود حالانکہ مجبوراً قید ہو کے گئے ہیں، ماں کی محبت میں صرف منانے گئے تھے، ہجرت کا پکا ارادہ ترک نہیں تھا کیا، ماں کو منا کے واپس آنے کا ارادہ تھا، قید کر دیے گئے. حضرت عمر نے کہا میرا ان لوگوں کے بارے میں یہ گمان تھا، ان کی نہ نفلی عبادت قبول ہونی ہے نہ فرضی عبادت قبول ہونی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے میرے اس گمان کو ایسے رد کیا کہ میں جب یہ بات کرنے لگا، یعنی میں اپنا یہ فلسفہ جب معاشرے میں پھیلانے لگا، آسمان سے آیت اترنا شروع ہو گئی، قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَحْمَةِ اللَّهِ. کہاں میں نے یاش بن ابی ربیہ کے بارے میں جب یہ باتیں کرنا شروع کرنے لگا تھا یا کر دی تھی چند لوگوں کے ساتھ، تو اللہ تعالیٰ نے یاش بن ابی ربیہ کے بارے میں یہ آیت نازل کر دی ہے پوری امت کے لیے قیامت تک. اے میرے بندو جو اپنی جانوں پہ ظلم کر چکے ہو، یہ نہ سمجھنا کہ اب ظلم کے بعد اللہ نے اپنا دروازہ بند کر لیا ہے. اللہ کا در کھلا ہے، آؤ اللہ کے سامنے گڑ گڑاؤ، اللہ کے سامنے توبہ کرو، اللہ کے سامنے سجدے میں پڑ جاؤ. اللہ تعالیٰ نہ صرف گناہوں کو معاف کرے گا بلکہ ان گناہوں کو نیکیوں سے بدل دے گا. کہا یہ آیت نازل ہوئی ہے یاش بن ابی ربیہ کے بارے میں. دیکھیں یہ ہوتی ہے دوستی. یہ ایک دفعہ دل میں نفرت آئی کہ ان کی نہ فردی اور نفلی عبادت اب قبول ہوگی، جیسے ہی آیت نازل ہوئی حضرت عمر خط لکھ رہے ہیں یاش بن ابی ربیہ کو، اے یاش اللہ تعالیٰ نے تیرے بارے میں قرآن میں یہ آیت نازل کر دی ہے، اب تو صرف اللہ سے معافی مانگ، تیرے لیے جنت کے دروازے کھل گئے ہیں. اور کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو بات آئی ہے ضمنی طور پہ، یہ قریش مکہ ہجرت کرنے والوں کو قید بھی کیا کرتے تھے. ظلم و ستم کا بھی اختتام نہیں ہوا کہ ہجرت کر لی تو بچ گئے، دوران ہجرت بھی گرفتاریاں کی جاتی ہیں. اور کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ان ساتھیوں کو بھول گئے تھے؟ نہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عیاش بن ابی ربیہ کی گرفتاری کا بڑا غم کیا. اب یہ صحابی دیکھیں غیر معروف ہیں لیکن ان کے فضائل کے ہیں. ایک تو یہ آیت ان کے بارے میں نازل ہوئی، پھر رسول اللہ نام لے کے یہ دعا کیا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ عیاش بن ابی ربیہ کو کفار سے آزاد کروا. اللہ سے کہا کرتے تھے. اللہ عیاش بن ابی ربیہ کو اور دیگر صحابہ کے بارے میں بھی دعا کیا کرتے تھے، ان میں عیاش بن ابی ربیہ بھی شامل ہیں. پھر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی محبت میں بے قرار ہو گئے نا، کہنے لگے کون ہے جو یاش کو آزاد کرائے گا. پھر ولید بن ولید کو اسپیشل نقب لگانے کے لیے مکہ میں بھیجا کہ جا میرے ساتھی کو، میرے صحابی کو، عیاش کو دیکھے ہوئے ایک عرصہ ہو گیا، اس کو آج آزاد کروا کے لا. رسول اللہ اپنے ساتھیوں سے ایسی محبت کیا کرتے تھے. اور پھر ولید بن ولید گئے، نقب لگائی، لمبا چوڑا واقعہ، بڑی کامیابی سے عیاش بن ابی ربیہ کو آزاد کرا کے لے آئے. مدینہ پہنچے، بقیہ گرگت میں حارث بن یزید کھڑے ہیں. اب عیاش بن ابی ربیہ کو کیا پتا کہ جتنی دیر وہ قید میں رہے ہیں حارث بن یزید نے اسلام قبول کر لیا. ان کو کیا پتا؟ ان کو وہ قسم یاد آئی کہ میں نے قسم کھائی تھی، حارث بن یزید جب مجھے رسیوں سے باندھ رہا تھا میں نے قسم کھائی تھی جب دیکھوں گا قتل کر دوں گا. ابھی یہ سفر کے آ رہے ہیں، حارث بن یزید کھڑے ہیں، عیاش بن ابی ربیہ نے تلوار نکالی، قتل کر دی. ان کو پتہ ہی نہیں تھا حارث بن یزید مسلمان ہو گئے. اب مسئلہ بڑا سنگین ہو گیا. پہلے ان کے بارے میں مسلمانوں کا یہ گمان تھا ان کی نفلی اور فرضیہ عبادت قبول نہیں، اللہ نے آیت نازل کر کے معاف کر دیا. اب کیا ہوگا؟ عیاش بن ابی ربیہ سے ایک مسلمان اور وہ بھی صحابی قتل ہو گیا.
اللہ تعالیٰ نے پھر آیت نازل کر دی قیامت تک کے لیے کلیہ، صرف عیاش بن ابی ربیہ کی فضیلت کے اوپر دال نہیں ہے بلکہ میرے اور آپ کے لیے بھی ہے۔ وما کان لمؤمن ان یقتل مؤمنا، اور کسی مومن کو یہ زیب نہیں دیتا کہ وہ کسی مومن کو قتل کرے الا خطا، مگر خطا سے کوئی قتل ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ نے عیاش بن ابی ربیہ کو کیسے معاف کرنا تھا، قیامت تک کا ایک کلیہ قرار دے دیا کہ قتل خطا کے اوپر قصاصاً قتل نہیں کیا جائے گا بلکہ کیا دیا جائے گا، دیت دی جائے گی۔ عیاش بن ابی ربیہ کو اس کلیے کے تحت دیت دینی پڑی کیونکہ حقیقت میں بھی ان کا قتل عمد نہیں تھا، قتل خطا تھا۔ ان کو پتا ہوتا یہ حارث بن یزید مسلمان ہو گیا، وہ نہ کرتے، لیکن یہ ایک عظیم الشان صحابی ہیں کہ جن کے بارے میں قرآن پاک میں 2 احکام نازل ہوئے، اور اتنے عظیم احکام نازل ہوئے جو رہتی امت تک کئی حکم نازل ہوئے ہیں، وہ کسی صحابی کے لیے خاص رہے ہیں اسی وقت کے لیے، لیکن یہ 2 احکامات ہیں قیامت تک کے لیے۔ مجھے اور آپ کو، آپ گاڑی چلا رہے ہیں، آپ کے رستے میں کوئی مسلمان آ گیا، فوت ہو گیا، اب آپ نے اس کو مارنے کا ارادہ نہیں تھا کیا ہوا، لیکن آپ سے قتل ہو گیا، آپ تیز جا رہے تھے، آپ نے بریک نہیں لگائی، آپ نے سنگین غفلت کا مظاہرہ کیا، آپ کو گاڑی نہیں تھی چلانی آتی، آپ روڈ پہ نکلے کیوں؟ بالآخر قتل ہو گیا۔ اب یہ کیا قتل عمد ہے؟ نہیں، اللہ کے فضل و کرم سے اس آیت کے نازل ہونے کے بعد قتل عمد اور قتل خطا میں ایک فرق کیا گیا کہ قتل خطا وہ قتل ہے کہ جس میں مارنے کی نیت نہ ہو یا غلط فہمی کی بنیاد کے اوپر مار دیا ہو، جیسے حضرت خالد بن ولید کا مشہور واقعہ، وہ سمجھے ہی نہیں تھے کہ یہ سارے لوگ مسلمان ہوئے، حملہ کیا، کفار کی بستی سمجھی، یعنی اس کو قتل خطا کہا جاتا ہے۔ اور قتل خطا کی آپ کو پتہ ہے دیت اللہ تعالیٰ نے مقرر کر دی ہے کہ پھر اس جان کی تلافی کے لیے ان کے ورثاء کو بدلہ دینا ہوگا۔ یہ ہے ایک الگ لمبا چوڑا باب ہے۔